بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى والصلاة والسلام على حبيبه ونجيبه وحقيقة نوره. وباطن ظهوره حبيبنا وطبيبنا أبي الزهراء محمد المصطفى. وآله الطيبين الطاهرين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم: الفاطمة هي أم أبيها صلوات. وقال مولانا علي بن أبي طالب عليهما السلام: العلم يهدي إلى الحق صلوات. سلامت رہو. بنیادی طور تے میری مجالس ہوندیاں تے پنجابی سرائکیے چ، تے ہن پتہ مینوں اے نہیں بھی تھاں سرائکی سنن والے بیٹھن یا اردو والے. ماشاء اللہ، امداد علی صاحب نے اے ہن موقع تے ایتھے پہنچن تے انہاں آکھیا بھی اگر اردو ہو جائے تے بہتر ہے. میں کہ کوئی حرج نہیں، اردو بھی ہوئے گی سرائکی بھی پنجابی بھی تے انشاءاللہ سمجھ ہی آئے گی. اللہ تعالیٰ تساں ساریاں نوں سلامت رکھے. خوش نصیب ہو تانوں اہل بیت دا ذکر نصیب ہے. اے ذکر آل محمد، اے نورانی محفل، ذکر قرآن مجید، ذکر حدیث، تذکرہ حسین ابن علی ہر کسے دے حصے چ نہیں آندا. یہ اس دے حصے چاند ہے جس نو اللہ حسین واسطے چن لے. تھوڑا جمع ہونا، ایک سوال کیتا جاندہ ہے، یہ جو لوگ جمع ہوتے ہیں اس جمع ہونے والے عمل کو کہتے کیا ہیں؟ کیا آخدن اس نو مجلس؟ تو مجلس تو کہیں بھی ہو سکتی ہے. چند لوگ جمع ہو کے جہاں بھی بیٹھ جائیں اسے مجلس کہا جاتا ہے. کیا ہر محفل مجلس حسین کہی جا سکتی ہے؟ کیا ہر جگہ تے بیٹھ جانا کافی ہے؟ فرمائے نہیں. مجلس حسین تو تب ہوگی اگر مجلس میں صحیح معنی میں ذکر حسین ہوگا. تو پھر مولا ہمیں پتہ کیسے چلے کہ جہاں ہم گئے تھے وہ واقعاً مجلس حسین تھی؟
کیونکہ زمانہ بدل رہا ہے. جب امیر المومنین فرماتے ہیں لا تعلموا صبیانکم علوم زمانکم انہم خلقوا لغیر زمانکم، اپنے بچوں کو، جوانوں کو، آنے والی نسل کو اپنے زمانے کے علوم تک محدود نہ رکھو، اس لیے کہ وہ آنے والے زمانے کے لیے خلق کیے گئے ہیں. تو پھر اس تو سمجھے آندھی کہ مجلس سفر کر دی، آج دی مجلس بڑا فرق کریں دی، یہ مجلس او نہیں جڑی 10-15 سال پہلے آئی. پریشان تو نہیں ہو رہے؟ یہ تھوڑی جی تمہیدی گفتگو. پہلے مجلس جہاں ہوتی تھی بس وہیں تک محدود، لوگ آئے مرضی کی بات کسی نے کر دی تو سن لیا، چلے گئے، بات ختم. اب تو مجلس بھی سفر کرتی ہے، سوشل میڈیا گلوبل ویلیج ہے. ماشاءاللہ آپ حضرات صاحب فہم و دانش تشریف فرما ہے، مجلس اگاں سفر کر دی، لوگاں نوں پتہ لگ دے کہ مکتب جعفر صادق عہدہ کیا ہے. تو گویا آج کل جڑا خطیب ہے نا، جڑا ممبر تے آ رہا ہے، وہ فقط خطیب نہیں، وہ فقط ایک مولوی، ذاکر، خطیب، شاعر یا منقبت خان نہیں، بلکہ جب وہ کیمرے کے سامنے آ کے ممبر پہ بیٹھا ہے تو مذہب آل محمد کا چہرہ بن کے بیٹھا ہے. تعلیم، تربیت. تو پھر مولا مجلس ہوگی کون سی؟ فرمایا مجلس وہ ہوتی ہے جس میں انسان سازی ہو، تربیت، فکر سازی. اتنا کامل و اکمل مکتب اہل البیت، اتنا کامل و اکمل مکتب ہے کہ جس نے انسانی زندگی اور انسانی ضروریات سے متعلق ہر حکم بتایا. کوئی ایسا کامل مذہب نہیں جس نے انسانیت سے متعلق ہر حکم بتایا ہو، فقط مذہب آل محمد. کیسے کھانا ہے، کیسے پینا ہے، کس طرح چلنا ہے، معاشرے کا عظیم فرد بننے کے اصول کیا ہیں. یہ پانی تے ہر بندہ پیندا نا تھوڑے چ، یہ وہ کامل و اکمل مکتب ہے جس نے پانی پینے کے آداب بھی بتائے. پانی پینا ہے، ہکی سا ہے چھڑی سرے کیے جاتے نہیں پیونا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، درمیان چک ساہی کڈو، الحمدللہ رب العالمین آکھو، پانی ختم ہوئے تے آخر اچ عربی نہیں آندی تو اپنی زبان میں کہہ دو، اپنی زبان چاکھو سلام اللہ علی الحسین، حسین تے سلام، حسین دے دشمنہ تے لانت. سرکار صادق فرمیندن جتنا دیر اے پانی تواڈے شکم وچ ریا تسبیح خدا کرے. سوال تے پیدا ہوندا نا، جڑا مذہب پانی پیون دے آداب دسدا ہے، کیا وہ مذہب ہمیں مجلس پڑھنے، سننے، عزاداری بپا کرنے کے آداب نہیں بتاتا؟ یقیناً بتاتا ہے. اس کا سب سے بنیادی اصول کیا بتایا؟ کہ ممبر پہ آنے والا ایسی تیاری کر کے آئے جس طرح معلم آتا ہے، سننے والا ایسی ذہنیت لے کے آئے جیسے متعلم طالب علم آتا ہے. فرمایا جدو گھنٹہ دو گھنٹے مجلس ختم ہوئے تے واپس جاؤ نا تے گھر جا کے حساب لاؤ، آج درسگاہ حسین ابن علی میں جو ایک گھنٹہ میں بیٹھ کے آیا، جہالت میں کمی کتنی ہوئی، علم میں اضافہ کتنا ہوا. یہ مجلس دا اصول. اور ماشاءاللہ مومن دی ذہانت تے اتنا اعتماد معصوم نو، سرکار امام رضا علیہ السلام دا فرمان ذیشان ہے، المؤمن و قیس. ہمارے ماننے والوں کو نادان نہ سمجھنا، ہمارے شیعہ ذہین ہوتے ہیں، ہمارے ماننے والے معاملہ فہم ہوتے ہیں. تو جن کی ذہانت پہ مولا ناز کرے، عرض اس لیے کر رہا ہوں کہ مجلس آج کل جو ممبر ہے ہمارا وہ بے وارث ہو چکا ہے،
تو مجلس کی ابتدا میں تمہیدی گفتگو میں ہر جگہ یہ کہا جانا چاہیے کہ یہ ممبر اس پہ آنے والا جو بات کرتا ہے ہر بات کو سامنے رکھ کے مکتب اہل البیت کے بارے کوئی نظریہ قائم نہ کرے، بلکہ اگر مکتب اہل بیت لینا ہے تو نہج البلاغہ سے لو، نہج البلاغہ کیا امتزاج ہے فصاحت و بلاغت نہج البلاغہ کا، اے میری آقا زادی سیدہ فاطمہ الزہرا دے خطبے دا مطالعہ کرو، اللہم صلی علی، زیادہ تو زیادہ 13 یا 14 صفحے بڑھن سیدہ دے خطبے دے، زیادہ تو زیادہ 1400 سال تو علماء لکھ لکھ کلمہ ترٹ گئیاں سیدہ دے خطبے دا، اجا تک ان دی شرح مکمل نہیں ہو سکی، وہی فصاحت جو علی ابن ابی طالب کے کلام میں ہے، وہی بلاغت وہی معیار، ہیں سیدہ نے خطبہ دیتے، حیران دنیا کہ سیدہ فاطمہ الزہرا کے اس خطبے کو جو 14 صفحات پر مشتمل ہے جس کی شرح مکمل نہیں ہو سکی، اس پورے خطبے کی روایت کرنے والی اس وقت ایک 5 سالہ بچی ہے جس کا نام زینب کبریٰ ہے، اللہ اکبر، کون فاطمہ؟ رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ ام ابیہا، ترجمہ کسی نے کیا کیا؟ فاطمہ اپنے باپ کی ماں، ترجمہ اپنی طرف اس نے ٹھیک کیتا ہے، جس نے ترجمہ ایک کیتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، مگر لفظ ام کیا فقط اس دا معنی ماں ہوندا ہے؟ ہم رجوع کرتے ہیں قرآن مجید کی طرف سے، یہی لفظ ام قرآن میں بھی آیا تو قرآن نے اس کا ترجمہ کیا کیا؟ قرآن نے لفظ ام استعمال کیتا ہے، مکہ ام القرا، مکہ کے بارے کہتے ہیں ام القرا، قرا کہتے جمع ہے کریہ کی، کریہ کہتے ہیں بستی کو، یعنی کیا بستیوں کی ماں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا کچھ اور معنی بھی ہے، پھر ہم نے سورہ فاتحہ سورہ الحمد کے جب خواص کو پڑھا تو اس کے ناموں میں سے ایک نام آیا ام الکتاب، سورہ الحمد ام الکتاب، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں بھی ترجمہ وہ تو نہیں ہوتا کہ کتاب کی یا قرآن کی ماں، اے ماشاءاللہ آپ سب نمازی تشریف فرما ہیں، اہل دین و اہل خیر تشریف فرما ہیں، جب نماز کا وضو کرتے ہیں تو مسح کے لیے، جب آپ سر کا مسح کرتے ہیں تو یہ جہاں سے ہاتھ شروع کرتے ہیں نا، مسح کی ابتدا ہوتی ہے جہاں سے، سر کی اس جگہ کو کہتے ہیں ام الراس، ام الراس، تو اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس کا ترجمہ ہو سر کی ماں، تو یہ مسا کی ابتدا والی جگہ ادھر نہ کیا ہے میرے خاموش دوستو، ام الراس، سورہ الحمد خواص پڑھو، ام الکتاب، مکہ دے بارے قرآن مجید آ جائے ام القرا، تو بھائی مقصد کیا ہے ام القرا، یعنی کیا اس پوری اللہ کی بنائی ہوئی زمین کا مرکز ہو محور مکہ ہے، مکہ نہ ہو تو دھرتی کچھ بھی نہیں، اچھا جی اس کا مطلب کیا ہے؟ فرمایا ام القرا کا مطلب ہے اصل القرا، یعنی اس زمین کی بنیاد کا نام مکہ ہے، سورہ فاتحہ، فرمایا ام الکتاب کیوں ہے سورہ الحمد، اس لیے کہ قرآن دے سارے اسرار و رموز بند سورہ بقرہ ہے، سورہ بقرہ بند الحمد، الحمد دے وچ قرآن دے سارے اسرار و رموز نا مرکز و محور سورہ فاتحہ، مقدمت القرآن ام الکتاب، یعنی سورہ الحمد ہے تو قرآن ہے، یہ مقدمہ نہیں تو قرآن نہیں، اصل القرآن، اصل القرآن،
مسا کی اس جگہ کو کیوں کہتے ہیں ام الراس؟ فرمایا جتنا کوئی ذہین ہے، فتین ہے، ذکی ہے، قابل ستائش و فخر آدمی ہے، کوئی بہت بڑا ڈاکٹر ہے، کوئی سائنسدان، اس کی فکر اور ذہانت کا مرکز سر کا یہی مقام ہے۔ تو گویا اصل اور راس سمجھ میں آئی کہ ام کا معنی ہے اصل، بنیاد۔ اللہ اکبر، کہتے ہیں اسی لیے مصطفیٰ نے کہا فاطمہ ہی ام ابیہا، یعنی فاطمہ اصل و ابیہا، فاطمہ ہے تو محمد ہے۔ اللہ اکبر، اولاد فرع ہوتی ہے، والدین اصل ہوتے ہیں۔ کائنات عالم میں یہ پہلی فرع ہے فاطمہ، جو فرع ہو کے بھی محمد جیسے باپ کی اصل ہے۔ اللہ اکبر، کیا عظمت ہے مخدومہ کونین کی۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی مجالس دو ہوں، اب وہ تو موقوف ہے، جس طرح انہوں نے دسیا بھی چند دا پتہ لگے تو پتہ لگے بھی اساں دو مجلس ہیں تھوڑی خدمت چاہیں یا تین دے عرض کراں گا۔ ماشاء اللہ جی، سبحان اللہ جی، انہوں نے فیصلہ تو فرما چھوڑیا۔ بہرحال انشاءاللہ تھوڑی زیارت کرتے رہاں گے۔ جناب جی توجہ تو ہے، میں ایک خمسہ پڑھیا بڑے عرصہ پہلے 2011-12 یورپ دا، تھی واقف ہو، ملک ہے سویڈن، سٹاک ہوم، اتھے ساڑے برادران ہیں کھوجا کمیونٹی، انہاں کولتے وہ اردو خمسہ ہے سی، پانچ مجلساں انہاں کول میں پڑھنیان، چار میں مجالس پڑھ چکا۔ وہ ہر مجلس کے بعد دسترخوان لگ گیا، مومنین بیٹھ گئے، کھانے کے دوران سوال جواب، تو ایک نورانی محفل رہتی تھی، تو چوتھی مجلس تک نہ صلوات تے نہ سبحان اللہ نہ واہ واہ، اے بالکل خاموش مجمع۔ میں انہوں نے آکھاں صلوات پڑھو، انہوں دے ہونٹ ہلن تے پتہ لگے بھی پڑھ رہے ہیں۔ خیر پاکستان میں جو معیار ہم نے یہاں بنایا ہوا ہے، اتھے جڑے مجلس سنو، اگر مجلس صحیح معنی چ واہ واہ والی نہ ہوئے، جڑے اساں پیمانے بنائے ہوئے ہیں، تب بانی گڑی تک چھوڑن واسطے نہیں آتا۔ اور ساڑی پنجابی یہ چاہتے ہیں بھی کیڑا یہ ہاں ٹھاری کھڑا ہے ساڑا جنہوں گڑی تک چھوڑا بنی ہے۔ تو وہ خاموش مجالس سن کے پھر چوتھی مجلس کو ان کے صدر ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں قبلہ ہمارے پاس محرم پڑ گئے۔ میں بڑا تعجب کیتا ہے کہ پہلی مجلس سے خاموشی نال سن کے تو یہ آدھے نے بھی خمسہ اے محرم پڑھو، تعجب کا اظہار کیا۔ میں نے عرض کیا جی آپ لوگ بولتے تو ہیں نہیں، شاید میں سمجھا نہیں سکا، یا آپ میری بات سمجھ نہیں رہے، یا ہو سکتا ہے کھوجیاں دی اردو کوئی اور ہوئے تو میں اپنی گل پہنچا نہیں سکیا، ایک پنجابی مولوی آ گیا۔ تو آپ لوگ بولتے تو ہیں نہیں تو پھر محرم کیسے سنیں گے؟ تو انہوں نے کہا قبلہ ہم بولتے نہیں، ہم غور سے سنتے ہیں۔ ایسے گلشن آباد جی تھی غور نہ سن، ماشاء اللہ۔ تو گویا آپ کا جو سننے کا معیار ہے وہ وہی والا ہے۔ یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، بلند تر صلوات، ویسے اصل معیار یہی ہے، بات پہنچنی چاہیے، سمجھنی چاہیے، سننی چاہیے، مجلسی صدر نہ ہے یہ، باقی تے اساں خطیباں دیاں جگان والیاں گلاں ہوندیاں لوکاں۔ فاطمہ اصل و ابیہا، عظمت کیا ہے مخدومہ دی۔ آج تو تقریباً 900 سال پہلے ایک اہل سنت دے امام گزرے، نور الدین سمہودی شافعی، امام شافعی جو معروف ہیں وہ نہیں، نور الدین سمہودی شافعی، ابراہیم شافعی، یعنی اہل سنت میں جب حدیث نقل کی جاتی ہے، جب تک اس بندے کا تذکرہ نہ ہو تو نقل حدیث ان کی مکمل نہیں ہوتی، اتنا بڑا بندہ۔ اس نے کتاب لکھی الاشراف
अला फजाइल अल अशराफ, कि इस दुनिया में जितनी साहिब शरफ व साहिब मंजिलत शख्सियात गुजरी हैं उनके फजाइल, तो वो अपने उस किताब में लिख रहे हैं इब्राहिम शाफी के कौन फातिमा, कि मैदान महशर में जब सब लोग जमा होंगे और आमाल नामे हाथों में लिए खड़े होंगे तो सबकी निगाहें रिसालत माब की तरफ होंगी कि हुजूर कुछ बोलो, हैं हर बंदा परेशान है, थोड़ी उम्मत परेशान है, पैगंबर आजम ने आखना है आज मैं नहीं बोलूंगा, आज मैं नहीं बोलूंगा, इन रब्बी अला गज़ब, इस वक्त मेरा रब गजबनाक है, इस वक्त मैं नहीं बोलूंगा। तो फिर लोग अर्ज करेंगे हुजूर अगर आप नहीं बोलेंगे तो इस मुश्किल घड़ी में और कौन है जिसे हम वसीला बनाएं उसकी बारगाह में। तो ये अहले सुन्नत का इमाम नकल करता है कि पैगंबर आजम उस वक्त देखेंगे या अली सलमिन फातिमत जहरा, जाओ फातिमत जहरा से पूछो हल इंदा वसीलतन, अल्लाह अकबर, फातिमा से पूछो कोई वसीला है कि मेरी उम्मत बख्शी जाए। तो फिर उस वक्त सैयदा कहेंगी या रब्बे, ऐ मेरे रब, कद समयतनी फातिमा, तूने मुझे फातिमा नाम इनायत फरमाया, फिर इस नाम का मतलब भी बताया, फातिमत हिया वशियतुहा मिनन नार, फातिमा कहते ही उसे हैं कि जिसके शिया जहन्नम की आग से महफूज रहे। तो खुदा या तूने वादा फरमाया था मुझे फातिमा नाम दिया था, अल्लाह अकबर। तो ये शाफी समहूदी कहता है उस वक्त सैयदा निगाह दौड़ाएंगी और उस महशर के मैदान में से सैयदा अपने मानने वालों को बाकी महशर से जुदा कर लेंगी। ये इज्जत है फातिमा की। हुज्जत किसे कहते हैं? हम मासूम को हुज्जत खुदा कहते हैं, अल हुज्जत कबल अल खल माल खल बाद अल खल, हुज्जत वो होती है जो अल्लाह के असरार और रुबूब जो खुदा ने इनायत फरमाए हों उसकी अमीन हो, तो उसे कहते हैं हुज्जत। मेरे मौला अस्करी अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं, नहनु हुज्जतुल्लाहि अला खल्क़िही, हम अल्लाह की पूरी कायनात पे अल्लाह की तरफ से हुज्जत हैं, वजद्दतुना फातिमा हुज्जतुन अलैना, मेरी दादी फातिमा हम मासूम इमामों पे अल्लाह की हुज्जत। कुरान मजीद क्या कहता है, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, कि आपके लिए उसवा हसना कौन है, रिसालत माँ, मिशअल राह कौन है, रसूलुल्लाह, सीरत किसकी सीरत पे चलना है, रसूलुल्लाह की सीरत पे। मैं हैरान हूँ कुरान मजीद ने जहाँ कहा आपके लिए उसवा अमल उसवा तकवा उसवा फजीलत और साहिब सीरत मुस्तफ़ा है, और मेरे मौला इमाम ज़माना क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं ली उस्वतुन फी इब्नते रसूलिल्लाह, रसूल की बेटी फातिमा मेरे लिए मिशाले राह, अल्लाहु अकबर, मेरे लिए नमूना अमल है फातिमा तो जहरा। ये कौन फरमा रहा है, कहंदे जुमले है ना इमाम ज़माना, क्या आजमत है मेरे मौला अली की। हर मजलिस में फजाइल पढ़े जाते हैं, केड़ी मजलिस से शिया दी जेदे विच ना पढ़े वेंदे उन अली दे फजाइल, मेरे मौला अली के फजाइल कमालात, अली महवर कमालात है, अली मंबा फजाइल है, अंबिया की औसाफ का मालिक अली, फजाइल का महवर अली, कायनात की जीनत अली, कायनात का बख्त अली, इतनी बड़ी अजमत द मालिक अली। सलमान फारसी रिवायत कर रहे हैं दखल अली फी बैते, मैं देख रहा हूँ अली अपने घर में दाखिल हो रहे थे, जाते जाते कोई बात याद आई या किसी सबब अली को मुड़ना पड़ा, सलमान अदे जो ही अली मुड़े ना मैंने देखा उल्टे कदमों वापस आ रहे हैं, अल्लाह अकबर। अली इब्ने अबी तालिब कुतुब दायरा इमकान हल्लाल मुश्किलात आलम इल्म लदुन्नी आलम इल्म रब्बानी
ہیں وہ علی اور انبیاء کی اوصاف حمیدہ کا مالک علی جب گھر سے باہر آ رہا ہے تو الٹے قدموں چلتے ہوئے، تو میں نے کہا یا علی یہ چلنے کا کون سا انداز ہے؟ تو دیکھ کے مسکرا کے کہتے ہیں سلمان اس گھر کی جانب پشت کر کے کیسے چلوں؟ الا تعلم ہناک سیدت جلیلت عالمت فاضلت فاطمت الزہرا، جس گھر میں سیدہ رہتی ہو، جلیلہ رہتی ہو، عالمہ رہتی ہو، فاضلہ رہتی ہو، اس گھر کی جانب علی پشت کر کے نہیں چل سکتا. یہ عظمت فاطمہ. کون فاطمہ؟ محمد کی تصویر فاطمہ. اللہ اکبر. مرکز تطہیر فاطمہ. قرآن کی تفسیر فاطمہ. یہی سمہودی شافعی شیعہ نہیں پیا آتا، جس دیا روایت میں پڑھ رہا اہل سنت دا امام ہے سمہودی شافعی. کیا دے آدھے؟ نزلت آیات فی فاطمہ الزہرا. نزلت آیات، قرآن مجید کی کئی آیات ہیں جو فقط اور فقط فاطمہ الزہرا کا قصیدہ ہے. پھر کہتے ہیں نزلت سورت باسمہا، ایک سورت ہے قرآن کی جو سیدہ کے نام پہ نازل ہوئی. اللہ اکبر. کیڑی سورت؟ ہی سورت الکوثر. قرآن مجید کی تفسیر کی جاتی ہے تاکہ قرآن کے معانی و مفاہیم پہنچائے جائیں. یہ پہلی سورت ہے کہ مسلمانوں دے بڑے بڑے مفسران، بڑے بڑے مفسرین نے کوشش کی ہے اس کے معنی چھپ جائیں. سورہ کوثر، پیغمبر اعظم کو خداوند متعال نے کیا کہا؟ ہم نے تمہیں کوثر عنایت کی. فصل لربک وانحر. اب میں چونکہ ایک چھوٹا سا مدرس آدمی ہوں تو مجلس کو درس کے انداز میں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ترجمہ کیا کیا جاتا ہے؟ فصل، نماز پڑھ. تو پیغمبر پہلے نماز نہیں پڑھا کرتے تھے؟ پڑھتے تھے. وانحر، قربانی کر. مصطفیٰ تو وہ ہے، کان رسول اللہ یقرب عند اللہ قربان وقرابین. مصطفیٰ تو کوئی ہفتہ ایسا نہیں گزرا جب قربتن اللہ قربانی نہ کی ہو. تو نماز بھی ہمیشہ پڑھتے تھے، قربانی بھی ہمیشہ کرتے تھے. تو یہاں کیا یا ترجمہ یہ کر دیا کہ فصل لربک وانحر، نماز پڑھ اور قربانی کر. یہ خاص نماز فصل لربک شکرن، یہ جو کوثر فاطمہ عنایت کی اس کے شکرانے کے لیے نماز پڑھو. اب آگے مفسرین نے کیا لکھا؟ وانحر، یہ قربانی کون سی ہے؟ یہ کسی حیوان کو قربان نہیں کرنا، وہ قربانی گوشت والی ہمیشہ مصطفیٰ کیا کرتے تھے، تو یہ کون سی قربانی ہے؟ فرمایا وانحر سے مراد یہ ہے کہ نماز پڑھ. یہ جو آپ نماز میں رفع یدین کرتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ اکبر، باقی مسلمان نہیں اور آپ رفع یدین کرتے ہیں، یہ پہلے حکم نہیں تھا، یہ فاطمہ کی ولادت سے شروع ہوا. کیوں؟ مفسر کہتے ہیں کہ جب یہاں معصوم سے پوچھا گیا سرکار امام صادق سے کہ مولا سب سب صلوات پڑھ لیجیے، اللہ امداد علی صاحب زیادہ تو نہیں پڑھ گیا میں، توجہ ہے تھوڑی؟ مولا وانحر سے مراد کیا ہے؟ تو فرمایا خداوند متعال نے حکم دیا وارفع یدیک حین تکبیرک، جب اس نماز کے لیے اللہ اکبر کہنے لگو تو وارفع یدیک ہاتھوں کو بلند کرو. الا شہمت الاذن، کانوں کی اس نرم جگہ تک. آگے کیا کرنا ہے؟ یہ جو انگوٹھے ہیں واشر الى حلقومک. اس لیے کہتے ہیں اب ہم لوگ اللہ اکبر کر کے نماز شروع کر دیتے ہیں، کوئی بندے یہاں تک اللہ اکبر. طریقہ کار کیا ہے کہ آپ کے ہاتھ جب اٹھیں آپ کی انگلیاں کانوں کی ان جگہوں کے برابر تک آئیں، تو یہ ہے رفع یدین. اور یہ جو انگوٹھے ہیں
فرمایا واشرے الا حلقومک، یہ اپنے حلق کی طرف اشارہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرو، نیت یہ ہو میرا اللہ یہ جان محمد تیری بارگاہ میں حاضر ہے، اللہ اکبر تیری بارگاہ میں حاضر ہے. کیوں؟ آگے سرکار امام صادق فرماتے ہیں یہ جو نعمت مل رہی ہے دنیاوی نہیں ہے، اس نعمت کا مقصد ہے کہ اس فاطمہ کوثر سے اولاد کثیر ہوگی. اس اولاد کثیر کی ذمہ داری کیا ہے؟ کہ بس اسی پہ خوش ہو جائیں کہ ہم اولاد فاطمہ. فرمایا نا اس سے مراد کیا ہے؟ نشر دین ہے، تبلیغ دین ہے، عقیدہ توحید ہے، اسرار الہیہ ہے، دین الہی کی خدمت ہے. ساڑھے کول جڑا پیر بن گیا سید بادشاہ، وکیل بننے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، ایویں ہے یا نہیں؟ کچھ تے اللہ ہوئی صحیح. ڈاکٹر بننے واسطے محنت کرنی پوندی، ایکو کام ہے جدے واسطے محنت دی لوڑ نہیں، ہوئے پیر بننا. ہاں میں جتھے پڑھ کے نا یہ جی مجلس لوگ بانیان نواد نے کنوں بلایا سی، مول صاحب تے ساری روزی دا دشمن آئی. ہن میں نال ایک جملہ ہور وی آداں کہ کسے ہور دا نہیں آدا، میں آپ وی پیر ہاں، لہذا میں اپنا چاک کہ پیر بننا. پھر لوگ دیکھو نا جی یہ بیماری اتنی ہے، میں سکینہ ٹرسٹ لندن اتنے بیٹھا سا تو ایک صاحب، میں نام نہیں لینا، اتوں معروف آدمی ہے، کدی کدی ٹی ویاں تھی بیٹھتا ہے، وہ وہاں پہنچے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا جی یہ جب سے یہاں آئے ہیں جہاں یہ بیٹھے ہوں اس سینٹر میں لائن لگی ہوئی ہے، لوگ آ رہے ہیں تعویذ لے رہے ہیں. وہ بھائی جسے کو قرآنی ایمانی تعویذ آتا ہے وہ تو ٹھیک ہے، تو جڑا آپ تعویذ گنڈی پہ آتا لیکے مار مار کے تیرے تے جادو ہے تو تیرے تے فلاں ہیں تو تیرے تے فلاں ہیں، اے لوگ گھر جو پریشان ہیں وہ جی راتی سوندے ہیں تو جگر انج گھٹی ویندا ہے، تو مول صاحب میرے اوپر تو ایسے لگتا ہے دیوار گر گئی. او میں کہ رزق حلال کھا دیوار نہ گر سی، معاملات ٹھیک کر، پیر بناتے پھر رہے ہو. جس کا پیر علی ابن ابی طالب ہو اس کو کسی اور پیر کی ضرورت ہے؟ علم تو دوری ہے ہر گل، کوئی تقریباً کو 32-33 ملکوں کو مینو ہی ہو گئے جانے ہوئے اسے دین دی خدمت واسطے، ایک طالب علم نہ خدمت. میں حیرانہ میں نہیں سنیا کسی انگریز نو نظر لگدی ہوئے، کسی تے جادو ہو گیا ہوئے، کسی دا کاروبار بند ہو گیا ہوئے، پڑھ رہے ہیں محنت کر رہے ہیں علمی دنیا ہے، پڑھے لکھے جہالت والی باتیں ہیں یہ فلاں ہو گیا تو جادو ہو گیا تو نظر بد ہے اپنی جگہ، مگر اے نہیں کہ ہر مسئلہ جی پیر کو. پیر صاحب کے پاس گئے، پیر مرغیاں لے آتے، بکرے لے تے، پیسے لے تے، انہاں دے حالات ٹھیک ہوئے نہ ہوئے پیراں دے ہوئے، جہالت. اہل بیت کا دروازہ قرآن مجید، قرآن دعوت دیندا ہے تسی کتاب سمجھ کے رکھ چھوڑیے، قرآن کہتا ہے میرے پاس آ تو صحیح، کیوں لے رہا ہے جاہلوں سے شفا؟ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. قرآن دے میرے کولا میں تیرے واسطے رحمت تے شفا لے. اللہ اکبر. پوچھا گیا معصوم تو کہ مولا کیا اساں؟ فرمائے باوضو رہو، کوئی جن نہیں، کوئی بھوت نہیں، کوئی شے نہیں، باوضو رہو. مولا رزق دی کمی ہے، پیر صاحب قبلہ صاحب تعویذ دیں. میرے دادا قبلہ محمد یار شاہ صاحب، شاید آپ سے لوگوں نے نام سنا، استاذ العلماء، یہ ان کے جملے ہیں. تو قبلہ فرمایا کرتے تھے میرے پاس آتے ہو تعویذ لکھ کے دیں کہ جی بیٹا گل نہیں سندا، پتر لڑدا ہے، تو قبلہ فرمائیندے ہیں انہوں حلال کھاوامیا تے قدر کریا. رزق دی تنگی، تعویذ لکھ کے دیں. معصوم کا مشورہ لو، کسی اور جاہل کا نہ لو. علی ابن ابی طالب نے جب وعدہ فرمایا کہ نصف شب کے بعد تہجد کے لیے اٹھو، خدا دے تیرے رزق دے دروازے میں کھول دے سا. نماز جڑا بندہ نماز پڑھنی نہیں، روزہ رکھنا نہیں، تعویذ کیا؟ چاروں آسمانی کتاباں تے 300-350-350 صحیفے بھی کوئی لکھ کے تواڈے گل وچ پوا دےوے، جو صبح دی 2 رکعت نماز نہیں پڑھتا تو کوئی فائدہ نہیں. ہاں اگر نماز نہیں پڑھتا، دین سے تعلق نہیں، مسجد نال واسطہ نہیں، قرآن مجید نال تعلق نہیں،
ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਤੋਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮਖਦੂਮਾ ਸੈਣ ਦਾ, ਬੀਬੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਖੁਤਬਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਦੇ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਫਕਤ ਤੁਸਾਂ ਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਤਅੱਲਕ ਹਨ। ਸੈਯਦਾ ਕਿਆ ਫਰਮਾਏ, ਤਾਅਤਨਾ ਔਰ ਨਿਜ਼ਾਮਨ ਲਿਲ ਮਿਲਾ, ਹਮਾਰੀ ਇਤਾਅਤ ਹਮਾਰੇ ਸ਼ੀਓਂ ਕੋ ਮੁਨਜ਼ਮ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਇਸਕੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਲਿਖੀ ਗਈ, ਮਾਸੂਮ ਸੇ ਪੂਛਾ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਕ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕੇ ਤਹਤ ਜੋ ਹਮਾਰਾ ਸ਼ੀਆ ਹੋਗਾ ਵੋ ਇੱਕ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕੇ ਤਹਤ ਮੁਨਜ਼ਮ ਹੋਗਾ, ਪਾਬੰਦ ਹੋਗਾ, ਵੋ ਆਵਾਰਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਵੋ ਬੇਦੀਨ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਹਮਾਰੇ ਸ਼ੀਆ ਬਦ ਕਿਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ। ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਜੁਮਲੇ। ਅਬ ਹਮਾਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੇ ਲੋਕ ਕਹਤੇ ਜੀ ਆਸਾਨ ਬਾਤ ਹੋ ਤੋ ਸੁਣ ਲੇਤੇ ਹੈਂ, ਮੌਲਵੀ ਉਸੇ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਜਿਹੜੀ ਸਸਤੀ ਜੰਨਤ ਦੇਵੇ, ਇਵੇਂ ਨਾ ਇੱਕ ਨਾਰੇ ਮੇ ਜੰਨਤ ਅਗਰ ਮੌਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਖਤੀਬ ਹੈ, ਐਂ ਅਗਰ ਉਹ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਰਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਦੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੋ, ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੋ, ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੀ ਇਹ ਮੌਲ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣਨ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ। ਕਿਸੀ ਕੋ ਅੱਛਾ ਲਗੇ ਨਾ ਲਗੇ, ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਖੁਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਦੀਨ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਪਹੁੰਚਾਨੇ ਕਾ ਜ਼ਰੀਆ। ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਤਾਅਤਨਾ ਨਿਜ਼ਾਮਨ ਲਿਲ ਮਿਲਾ, ਹਮਾਰੀ ਇਤਾਤ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇਤੀ ਹੈ, ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਮੁਨਜ਼ਮ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਕੌਨ ਸਾ ਨਿਜ਼ਾਮ, ਵੋ ਕਿਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਸੈਯਦਾ? ਵਹੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇਸੀ ਖੁਤਬੇ ਮੇਂ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ 20 ਚੀਜ਼ੇ ਜ਼ਹਰਾ ਨੇ ਗਿਨਵਾਈ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ, ਇਤਾਅਤ ਕਿਉਂ ਵਾਜਿਬ ਕੀ, ਜ਼ਕਾਤ ਕਿਉਂ, ਜਿਹਾਦ ਕਿਸ ਲੀਏ, ਅਮਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਕਿਸ ਲੀਏ, ਨਹੀ ਅਲ ਮੁਨਕਰ ਕਿਸ ਲੀਏ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਫਰੂਆਤ ਪਹਿਲੇ ਗਿਨਵਾ ਕੇ ਫਰੂਏ ਦੀਨ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰਕੇ ਆਗੇ ਸੈਯਦਾ ਫਰਮਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਮਾਰਾ ਸ਼ੀਆ ਬਸ ਵਹੀ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਾ ਪਾਬੰਦ ਹੋ। ਔਰ ਸੈਯਦਾ ਕੇ ਇਸੀ ਖੁਤਬੇ ਕੇ ਹਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹਸਨ ਮੁਜਤਬਾ ਕਾ, ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਪੁੱਛਾਂ, ਜਨਾਬ ਕਿਹੜੇ ਫਿਰਕੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਆਖੋਗੇ ਸ਼ੀਆ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਮੁਜਤਬਾ ਦੀ ਖਿਦਮਤ, ਯਬਨਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਇੰਨੀ ਮਿਨ ਸ਼ੀਆਤੇ ਕੌਣ, ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਸ਼ੀਓਂ ਮੇਂ ਸੇ ਹੂੰ। ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਖਿਆਲ ਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ੀਆਂ ਚੋਂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਵੇ ਸੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਮੌਲਾ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ, ਯਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਏ ਅਬ ਦੇ ਖੁਦਾ, ਤੁਝੇ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰਨੇ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਦਾਵਾ ਕਰ ਦਿਆ? ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੀਆ ਅਤੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸ਼ੀਆ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਨ ਕੁੰਤ ਲਨਾ ਫੀ ਅਵਾ ਮੇਰੇ ਨਾ ਵਜ਼ਵਾ ਜਰੇ ਨਾ ਮੁਤੀਅਨ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਾ ਹਰ ਲਮਹਾ ਵੈਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤਾ ਹੈ ਜੈਸੇ ਹਮਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿਆ ਹੈ, ਫਕਦ ਸਦਕਤਾ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਇਜਤਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੀ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਸੀਨਾ ਚੌੜਾ ਕਰਕੇ ਆਖ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਸ਼ੀਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਵੈਨ ਕੁੰਤਾ ਬਿਖਿਲਾਫ ਜ਼ਾਲਿਕ, ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਗੁਜ਼ਾਰਤੇ ਹੋ ਤੇ ਵਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਸਾਡਾ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਕਿ ਫਿਰ ਹਮਾਰੇ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਅੱਗੇ ਐਸਾ ਜੁਮਲਾ ਕਹਾ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਖਸ ਕੇ ਬਦਲ ਮੇਂ ਲਰਜ਼ਾ ਤਾਰੀ ਹੁਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਨ ਕੁੰਤਾ ਬੇਖਿਲਾਫ ਜ਼ਾਲਿਕ, ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਰ ਮਾਸੂਮੀਨ ਕੇ ਫਰਾਮੀਨ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਫਲਾ ਤਜ਼ਿਦ ਫੀ ਜ਼ੁਨੂਬਿਕਾ ਬਿਦਅਵਾਤ, ਸ਼ੀਆ ਕਹਿਲਵਾਣੇ ਵਾਲੇ ਝੂਠੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਬੜਾ। ਅਬ ਇਹ ਕਿਸੀ ਸ਼ਾਇਰ ਕਾ ਸ਼ੇਰ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸਕਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਛੋੜ ਦੂੰ, ਯਾ ਕਿਸੀ ਕੇ ਡਰ ਸੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹੂੰ, ਕਿਸੀ ਖਤੀਬ ਕਾ ਜੋਸ਼ ਖਿਤਾਬਤ ਮੇਂ ਕਹਾ, ਖਤੀਬਾਨਾ ਜੁਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਹਸਨ ਮੁਜਤਬਾ ਕਾ ਕਲਾਮ ਹੈ। ਫਲਾ ਤਜ਼ਿਦ ਫੀ ਜ਼ੁਨੂਬਿਕਾ ਬਿਦਅਵਾਤ, ਝੂਠੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਕੇ ਲਾ ਤਜ਼ਿਦ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹੋਂ ਮੇਂ ਇਜ਼ਾਫਾ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਮਤ ਕਰੋ। ਤੋ ਇਹ ਇਸਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀ, ਮੌਲਾ ਕਤਾ ਤਜ਼ਹਰੀ, ਇਸੇ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਹਮਾਰੀ ਕਮਰ ਟੂਟ ਗਈ, ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਸ਼ੀਆ ਕਹਿਲਵਾ ਰਹਾ ਹਾਂ, ਮੈਨੇ ਖੁਦ ਕੋ ਸ਼ੀਆ ਕਹਾ, ਆਪ ਕਹਤੇ ਹੈ ਸ਼ੀਆ ਕਹਿਲਵਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ੀਆ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਵਧਾ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਦਾਵਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ
तू एक आम आदमी था, फिर तेरी मर्जी जो करता। जब तूने अपने नाम को हम आले मोहम्मद से निस्बत दे दी, इस निस्बत दे बाद मौला फरमाया गुनाह तू करेगा, ते लोग तेनो वेख के ते अंगुष्ट नुमाई साढ़े पासे करे सन कि अली के शिया ऐसे होते हैं, जाफर सादिक के मानने वाले ऐसे होते हैं। शरफा बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, ये बाजीचा है अतफाल नहीं, इतनी बड़ी कुर्बानी। किसे दा कुछ लगया नहीं ते आले मोहम्मद दे घर दा कुछ बचिया नहीं, को मजाक ते नहीं। कितना बड़ा खर्चा, कौन फातिमा, यही इब्राहिम है समहूदी शाफी नकल करता है, कुल्लमा जात फातिमा है, जद ही फातिमा आवे काम रसूलुल्लाह, अल्लाह अकबर, रसूल आजम खड़े हो गए अजला सहा अला मजले से ही, अपनी जगह ते रसूल बैठे दे हैं, अखजा यदा जहरा दे हाथ पकड़ के मुहम्मद बोसे देता, अल्लाह अकबर। ओ शरीफ आजादार, जिना जिना तक मेरी गल पहुँच रही है, अजीब जुमले जनाब खदीजतुल कुबरा दी वसीयत दे मैं पढ़े पढ़ के हैराना है, वसीयत कर दी कर दी, जनाब खदीजा अचानक आ दिन जहरा बाबे नु आखना थोड़ी देर हुजरे तू बाहर वजे। रसूल आजम हुजरे तू बाहर गए, फातिमा अपने बाबे नु आखना अपनी अबा मेरे कफन शामिल फरमा। जनाब फातिमा चार साल दी दसन है, चार साल दी उम्र च बीबिया दी बाब है माँ की खिदमत च अर्ज की, अम्मा ते तुसी आप क्यों नहीं आते, जहरा मैं सारी जिंदगी तेरे बाबे तो कुछ है मंगी नहीं। खदीजतुल कुबरा नु शर्म आते अज मुहम्मद तो अबा दा सवाल किवें करा। ओ शरफा अल्लाह तुनु दुनिया दे कहे गम च न रोआवे, अजीब जुमले हैं, पैगंबर आजम वापस हैं, जनाब खदीजतुल कुबरा वेख क्या दिए, नबियां दा सरदार अशारत इला फातिमा, धी दे पासे इशारा किते, इन्हा गरीबतुन व यतीमतुन मिन बादी, मेरे बाद मेरी फातिमा यतीम हो वजना है। नबियां दा सरदार ला युजीहा अहदुन मिन निसाए अहलिल कुरैश, मुहम्मद मेरी वसीयत याद रखी, मेरे बाद मेरी धीनो कुरैश दी कोई खातून अजियत ना पहुंचाए। अल्लाह अकबर, इस तो बड़ा मसाइब केड़ा अर्ज करा। ओ शराफा ये जुमला सुन के तुसी रो पाए हो ना, अगला जुमला समझण नाल ताल्लुक रखें दे, रो क्या दिए, नबियां दा सरदार वला यसे हिन्ना फी वजहहा, मेरी फातिमा बुलंद आवाज उच्ची आवाज सुनन दी आदि नहीं। अल्लाह अकबर, वला यसे हिन्ना फी वजहहा, मेरी बेटी फातिमा दे सामने कोई कुरैश दी औरत उच्ची आवाज च ना बोले। ऐ शरफा मैं अर्ज करे सा, जहरा दी पाक अम्मा इतना बर्दाश्त नहीं कि जहरा दे सामने कुरैश दी कोई औरत उच्चा बोले। मैं कायनात कुर्बान करा, काश जहरा दी अम्मा हो में आ जदा ही आ जहरा आई ते तमाचे पे लगदे है। अल्लाह अकबर, शराफा किसे सरदार दा बेटा होवे ना, किसे सरदार दा बेटा ते कोई बंदा कोई गल करे, लोग अपना ख्याल कर, ये सरदार दा बेटा है, एक कायनात दे सरदार दी थी आई, प्यो दे कमीने नौकर तू तमाचे चले नहीं रही है। अल्लाह अकबर, माजालत बाद आबीहा, बाबे दे बाद कितना देर जिंदा रही है जहरा, 75 या 95 दिन, 2 रबीउल अव्वल नु जहरा जख्मी हुई है, 75 या 95 दिन रिवायत आती है, 75 दिन जहरा ने किस तरह गुजारे, मुअस्सबत अर्रास सिर ते मौत दी पट्टी बनी होंदी आई, बाकियतल ऐन हर वक्त जहरा रोंदी रहा, नाहिलतल जिस्म 18 साल दी जहरा कमर झुक गई आई,
سندھ دے خطیبہ عبدل حمید چانڈیو مرحوم، یہ اس دے لفظ اس دے ایک اندازہ پڑھن دا، شریف ازادارو یہ عبدل حمید چانڈیو مرحوم جناب زہرا دا مصحب پڑھیا نا تو بی بی دا دربار پڑھدا، اس دا اندازہ او جیب وچ ایک کاغذ کڑھ کے اس دے ٹکڑے کرے دا، جنہ لفظ سمجھ لیا وقت زمین تے سٹ کے نا تے مومنہ دے سامنے چندا، چن کے پھر ازادارا تو پوچھدا او زہرا دے ازادارو کتنی دیر لگی ہے، مومنہ دے چند لمحے او رو رو کے ادا انہ چند لمحے اچ زہرا دے سر دے وال سفید، زہرا ضعیفہ ہو گئی، بعد ساعت واحدہ ایک گھنٹے دے بعد سکی تھی زینب کبرا، ویکھیا نا دی آئیے تو حل عجوزہ او ضعیفہ بی بی ہے مصلی میری ماں زہرا دے، رو کیا دی زینب میرے پہچان، اجرکم علی اللہ، او شریف عزادارو تن جمادی و ثانی زہرا دی شہادت دا دن شیخ مفید جیسے عالم لکھیا ہے، اے اللہ اکبر کئی روایتاں تو سا مومنہ دی وجہ تو نہیں پڑھیاں جانیاں، مومنہ دن سخت نہ سناو مگر شیخ مفید لکھے میرا بارواں کا دے میری دادی دے مسائب نہ چھپا، اے تیرا دل دکھے مینو معاف کریں چھپا نہیں سکدا، شیخ مفید لکھے ایک مومن آیا ہے زہرا سین دی شہادت دا دن ویکھے جعفر صادق زارو قطار رود، اے مومن پوچھدا ہے مولا انج کیوں رو دے ہو، رو کیا دن تینو پتا نہیں آج میری دادی دی شہادت دا دن، آج رو کمل اللہ آج رو کمل اللہ، مومن آد مولا دادی زہرا دا کیڑا دکھ یاد آیا، شرفا میں روایت دا ترجمہ نہیں کر سکدا میری زبان وچ طاقت نہیں مگر چھپا نہیں سکدا، میں اشارہ کرنا ہے تساں سمجھنا ہے، جدو اس مومن پوچھے شرفا اپنے لفظاں دا ذمہ دار اے آندا ہے مولا بنت پیغمبر دا کیڑا دکھ یاد آیا، اے رئیس مذہب جعفریہ جعفر صادق مولا فرمیندن محسن دی شہادت دی وجہ دروازہ نہیں پتھران دی دیوار نہیں، اے مومن ادے مولا ہور کیڑی وجہ ہے، فرمیندن قد اقبل الیہا رجولن ایک ظالم اگا ودیاہا فرفسہا بے ریج لہی اس اپنے نجس پیر نو حرکت دیتی، میری دادی زمین تے گر گئی آئی، فرمیندے اٹھ دی پئی آئی سما لگتا مہا اس ظالم تماچا مار زہرا دے گوشوارے ترٹ گئے، اجرو کمل اللہ اجرو کمل اللہ، شرفا سن دے راندے ہو تے پڑیا ویندے درو دیوار دے درمیان آئی، گل صرف اتنی نہیں علامہ شبیر ہندی جملے نقل کیتن او دن صرف اتنی گل نہیں، اے جو زہرا دے بدن دیاں ساریاں ہڈیاں ترٹ گئی اے دی وجہ کیا ہے، علی مولا رو رو دسیندا ہے فرمیندن اینا دروازے نو دھکا دیتا ہے دروازہ زہرا تے آیا ہے اور رستہ کوئی نہ اتو لوگ گزر دے رہے آندھی فضا جلدیا میرا محسن مارا۔